बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट चौधरी इरफान ज़हीर, आपको स्पोर्ट्स ऑन में वेलकम कहता हूं। स्पोर्ट्स के लिहाज से बहुत ज़्यादा हैपनिंग्स चल रही हैं। डिस्कशन के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है। मैं खोकर अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। और उसके साथ दे रहे हैं ज़ाहिर बाजवा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है ठीक ठाक हैं आप दोनों जी? बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। स्पोर्ट्स में तो बहुत ज़्यादा हैपनिंग स्टार्ट हो गई हैं, और आज से स्टार्ट हो रहा है इमर्जिंग एशिया कप का। एशिया कप के हवाले से डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। कैसे देखते हैं मुकाबलों को? और जैसे हमें ख़वातीन का लास्ट मंथ देखा, बड़े ज़बरदस्त मैचेस हुए। अनफॉर्चुनेटली हम नहीं वो जीत पाए। अब मर्दों का हो रहा है। कैसे टीम कम्बिनेशन को देखते हैं और कैसे लगता है कि कितनी फेवरेट है? क्योंकि लास्ट टाइम के हम चैंपियन भी हैं, बिल्कुल, तो हमने बिल्कुल। अपने इस टाइटल को डिफेंड भी करना। बिल्कुल। जैसे आपने कहा वुमेन्स में हमने ऑब्वियसली एक अपसेट देखा था जो हमारे फेवर में नहीं गया। इंडिया 60 रन नहीं बना आप। बिल्कुल नहीं, वो रेन की वजह से थोड़ा सा वो ऑब्वियसली उसका जो फॉर्मेट था थोड़ा बदल गया था, फिर इंडिया फाइनल जीत गई। कंग्रेचुलेशंस टू देम। लेकिन मेंस में हम देखें, हम डिफेंडिंग चैंपियंस हैं, 50 ओवर्स का फॉर्मेट है, और मोहम्मद हारिस इस बार कैप्टन हैं, जो ऑब्वियसली हमने उनको T20s में भी देखा है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए इस पिछले साल में, और ODIs में भी। वो बहुत ही अच्छा पोटेंशियल और टैलेंट हैं जिसको आई थिंक पाकिस्तान टीम की जिसको ज़रूरत थी। और उनके साथ और उनके अलावा 7 और प्लेयर्स भी हैं जो इस वक्त इमर्जिंग एशिया का पाकिस्तान टीम का हिस्सा हैं, जो नेशनल पाकिस्तानी टीम का हिस्सा भी रही हैं, रह चुकी हैं और हैं। तो आई थिंक ये इन जूनियर प्लेयर्स के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। ये बहुत अच्छा इन्होंने फॉर्मेट और सिस्टम शुरू किया है इमर्जिंग एशिया कप का जूनियर्स के लिए। इनसे इनकी बेस ऑब्वियसली ज़्यादा सॉलिड होगी, कंपटीशन अच्छा इनको मिलता है, इनको अच्छी टीम से खेलते हैं। पाकिस्तान का जो ग्रुप है वो ग्रुप बी में है, इंडिया के साथ हैं। तो ये भी हो सकता है कि उनका फाइनल भी इंडिया के साथ आ जाए इवेंचुअली। यू नेवर नो, पाकिस्तान इंडिया फाइनल। और फिर सो आई थिंक दिस इज़ ग्रेट। जो स्क्वाड में हमारे पास जूनियर्स हैं उनको भी डाला गया है आई थिंक, लेकिन जो एहसानुल्लाह स्क्वाड में नहीं है, इस पे हम जरा अभी बात करते हैं। थोड़ा सा मैं अजहर साहब को भी शामिल करूं गुफ्तगू में। अजहर भाई, हमें देखने को लगा कि काफ़ी ऐसे लड़के जो स्क्वाड का पार्ट हैं, जिसमें वसीम जूनियर भी है, धानी भी है, तैयब ताहिर भी, काफ़ी लड़कों को चांस दिया गया, साइम अयूब भी है, और काफ़ी टैलेंट, और हारिस हिमसेल्फ एज वेल, के जिन्होंने अभी पाकिस्तान में T20 में बड़ा शानदार खेला। कितना ये बेनिफिशियल है इन लड़कों के लिए? क्योंकि ओबियसली नाम से जैसे ऑब्वियस है कि इमर्जिंग है, इन लड़कों ने पास में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट भी कर दिया है। तो ये प्लेटफॉर्म कैसे देखते हैं? क्योंकि पाकिस्तान ए, या जिसे पाकिस्तान शाहीन का नाम दिया जाता है, कुछ लड़के उसमें भी खेल चुके हैं, तो ये कैसी अपॉर्चुनिटी है इनके लिए? देखिए, ये पहले भी हम काफ़ी दफ़ा बात कर चुके हैं कि दिस इज़ द एशिया कप ईयर एंड दिस इज़ द वर्ल्ड कप ईयर। और ये लड़के वो हैं हु आर इन स्ट्रॉन्ग कंटेंशन फॉर द पाकिस्तान फर्स्ट टीम एज वेल। तो इनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि इस टूर्नामेंट में ये अपने रन्स बनाएं। और इंटरेस्टिंगली जो वेन्यू है इस टूर्नामेंट की, दैट इज़ इन श्रीलंका। तो एशिया का भी श्रीलंका में होना है और वर्ल्ड का भी श्रीलंका में होना है। तो इनके लिए ना सिर्फ ये अपॉर्चुनिटी है कि ये उन कंडीशंस के लिए एक्लेमेटाइज हो जाएं, और इन पिचेस पे अगर ये परफॉर्म करते हैं तो ये अपने लिए दे कैन प्लेस देमसेल्फ फॉर कंटेंशन ऑफ फर्स्ट टीम स्पॉट। तो ये बहुत इनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसको इन्हें दे शुड ग्रैब इट विद बोथ हैंड्स। लेकिन जो बात हम डेफिनेटली एक अच्छी अपॉर्चुनिटी तो है, लेकिन जिस चीज़ को हमें मद्देनज़र रखना चाहिए कि जो इमर्जिंग एशिया कप में लेवल ऑफ कंपटीशन होता है, दिस इज़ नॉट द सेम लेवल ऑफ कंपटीशन दैट इज़ सीन इन फ्रेंचाइज लीग लाइक PSL या फिर जो इंटरनेशनल टीम्स का होता है। तो इस हवाले से अगर इनकी ये लोग जो भी प्लेयर्स इसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं, वी शुड आल्सो टेक द परफॉर्मेंस विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट एज वेल। हमें ये नहीं तवक्को रखनी चाहिए कि जो प्लेयर इनमें बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा वो शू इन जैसी इंटरनेशनल टीम में जाएगा उसी तरह वो शाइन करेगा। दूसरी बात जो इस टूर्नामेंट के फॉर्मेट के लिए मेरे लिए बड़ी इंटरेस्टिंग है और बड़ी अच्छी चीज़ है जो PCB ने, जो ICC ने या ACC ने इसको जो स्ट्रक्चर किया, उसमें आप देखेंगे जो एशिया कप फर्स्ट टीम का हो रहा है उसमें 6 टीमें हैं, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। लेकिन जो इमर्जिंग एशिया कप हो रहा है इसमें 8 टीमें हैं, नेपाल, ओमान, UAE। ये 3 टीमें हैं जो इसके अंदर हिस्सा, इनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है, इनके यंगस्टर्स के लिए भी अपॉर्चुनिटी है। नेपाल में क्रिकेट बहुत ही जल्दी कर रही है, तरक्की कर रही है। उनके इस फॉर्मेट के जरिए इनके पास भी अपॉर्चुनिटी है, इनके यंगस्टर्स के लिए भी है कि अगर इनके यंगस्टर्स इस टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो दे हैव द पोटेंशियल टू रिप्रेजेंट देयर नेशनल साइड्स एंड मेक श्योर कि जब वो अपनी नेशनल टीम के लिए परफॉर्म करें तो नेशनल टीम के लिए भी अच्छा खेलें। ऑब्वियसली इसका ऑब्जेक्टिव भी एशियन क्रिकेट काउंसिल का या इमर्जिंग का यही है कि ऐसे यंगस्टर को चांस दिया जाए जो अभी टीम को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे बट वो किसी ना किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे आके खेलें। एक बड़ा इंपॉर्टेंट इन्होंने जैसा नाम लिया, कल भी हम बात करें एहसानुल्लाह के, इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि आप उन लड़कों को चांस दिया जाए जिनको टीम में होना चाहिए। और एहसानुल्लाह एक ऐसी कमोडिटी नजर आए PSL में, बेस्ट बॉलर के तौर पर भी हमने देखा, तो उनको ना शामिल करना, और ख़ास तौर पे सबका मानना ये था कि अभी वर्ल्ड कप के लिए और एशिया कप के लिए उनको कंसिडर करना चाहिए।
کنسیڈرنگ دس فیکٹ کہ ان کو راولپنڈی جیسے فلیٹ ٹریک کے اوپر 2 میچز ملے جس پہ وہ وکٹ نہیں لے سکے اور ان کو رنز بھی زیادہ کنسیڈ کیے, اس کو بیس بنا کے کہ وہ او ڈی اے کی کموڈٹی نہیں ہے, تو دیٹ واز آئیڈیل پلیس کہ جس پہ آپ اس کو دوبارہ ٹیسٹ کر سکتے تھے. اور اس کو پہلے آپ بتائیے پلیز کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں احسان اللہ کا ہم نے پوٹینشیل اور ان کا ٹیلنٹ ہم نے دیکھ لیا, بہت ہی فریش ٹیلنٹ ہے, بہت ہی بڑا ایسٹ ہے جو پاکستان ٹیم کے لیے بہت بڑا ایسٹ ہو بھی سکتے ہیں. انہوں نے جس طرح ڈیمیج کریٹ کیا تھا پی ایس ایل میں, آئی تھنک اٹ واز ایبسولوٹلی فینومینل. ہر کوئی بہت امپریس تھا ان کی بولنگ سے. ملتان سلطانز کے لیے انہوں نے بالکل شائن تھرو کیا تھا. ابھی ہم نے دیکھا نیوزی لینڈ کی سیریز ہوئی تھی پی ایس ایل کے بالکل بعد, ان کو موقع تو دیا گیا تھا او ڈی آئیز میں دو میچز میں, ایون افغانستان کے گئے ان کو جب چانس دیا گیا انہوں نے بڑی شاندار بہت اچھا پرفارمنس دی. کیا تھا. یہ الگ بات ہے کہ پاکستان ہار گیا تھا, لیکن یہ ان کی وجہ سے نہیں تھا, انہیں پھر بھی بہت اچھا پرفارمنس کیا تھا. اور جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ اپنی بیسٹ دیتے ہیں. اور اگر ہم دیکھیں نیوزی لینڈ کے خلاف جیسے آپ نے کہا, ان کو موقع بھی ایسے پچ پہ دیا تھا جس پہ ہم صرف رنز ہی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. وہ ایک ہائی سکورنگ پچ ہے, اس پہ بولرز کی لک بالکل بھی نہیں ہوتی, یہ سب کو پتہ ہے. پی ایس ایل میں بھی ہم نے دیکھا ہے, انٹرنیشنلی بھی ہم نے دیکھا ہے. تو آئی تھنک یہ تھوڑا کافی انفیئر چیز تھی, اسپیشلی ایک ایسے بولر کے لیے جس میں اتنا پوٹینشیل ہے ٹیم کے لیے اچھی ترقی اور اچھے اچیومنٹس حاصل کرنے کا. تو آئی تھنک ادھر ان کو اپرچونٹی نہیں دینا از کوائٹ انفیئر. ایک چیز ہے لیکن جتنی اچھی ان کی بولنگ ہے میں کہوں گی اتنی ہی ان کو اپنی فیلڈنگ پہ کام کرنی پڑے گی, کیونکہ ان کا جو سٹانس ہے obviously آئی تھنک وہ سوات کی ریجن سے ہے, وہاں پہ کوئی اکیڈمی تو ایسی ہوتی نہیں ہے جدھر آپ جا کے پراپر ٹیکنیک سیکھ سکیں. بولنگ تو ان کی بہت آئی وڈ سے افیکٹو ہے, لیکن فیلڈنگ obviously کیونکہ دیکھیں کچھ چیز ہوتی ہیں جو آپ صرف پراپر کوچز اور ٹیکنیک سے سیکھ سکتے ہیں, جیسے فیلڈنگ بھی ہوتی ہے کرکٹ میں. تو ان کی ٹیکنیک ادھر تھوڑی ہم نے دیکھا ہے کہ لیک کی ہے, وہ سپلٹ سٹیپ نہیں لیتے, سپلٹ سٹیپ لینا ضروری ہوتا ہے کیچ لینے سے پہلے. تو لیکن یہ چیز obviously it can be worked on, اس کو ڈیولپ بھی کیا جا سکتا ہے with time. کیونکہ بولنگ ہے پی ایس ایل میں ہم نے دیکھا اور T20 سیریز میں دیکھا بڑی اچھی پرفارمنس دی. اعزاز صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ پلیئر کو بنایا جاتا ہے, جس میں ہم پی ایس ایل کے دوران بھی بات کرتے رہے, ورلڈ کپ میں بھی ہم نے بات کی, بڑی ملٹیپل ایگزامپلز ہیں. جس طرح شہین کو تیار کیا گیا, آپ اپنا جب ٹیلنٹ ہنٹ کر لیتے ہیں تو اس کو آپ لے کے چلتے ہیں. احسان اللہ کو اس لیے زیادہ ڈسکس کیا جا رہا ہے یا بیک کیا جا رہا ہے کہ یہ شاید ورلڈ کرکٹ میں دوسرا بالر ہے جو کنٹینیوسلی 150 پلس ناچ کی بال کرتا ہے. مارک ووڈ ہمارے سامنے تھا, ہم کہتے رہے انگلینڈ غلطی کر رہا ہے, انہوں نے میچز میں نہیں کھلایا, جیسے وہ ٹیم میں انڈکٹ ہوا اس نے وکٹری دلوائی اپنی ٹیم کو, کیونکہ اٹ از ناٹ ایزی ٹاسک ٹو پلے آن دیٹ سچ ناچ بال کہ آپ 150 پلس آ رہی اور کنزیکٹیو ہر بال تقریباً یہ اسپیس پہ کرتا ہے. تو ایسے پلیئر کو رادر دین آپ بناتے چلیں, ٹیم کے ساتھ رکھنا بھی آپ کو لگتا ہے جگہ نہیں بن پا رہی, آپ اس کو مرجنگ میں لے کے آتے, اس کو کانفیڈنس دیتے, اور جیسے ہی اگر لیٹس ازیوم کوئی ایسا پلیئر آپ کے انجرڈ ہو جاتا ہے آپ کے بڑے ایونٹ سے پہلے, تو آپ کے پاس ایک بیک اپ بڑا سالڈ ریڈی ہوتا. بلکہ یہ آپ نے کافی اچھا پوائنٹ, کیونکہ عباس افریدی جو پی ایس ایل میں بھی ہائیسٹ وکٹ ٹیکر تھے, ان کو ایز اے ریزرو رکھا ہوئے ٹیم میں, لیکن احسان اللہ کو نہیں لے گئے. آپ نے بڑا ویلڈ پوائنٹ ریز کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا جو شعیب اختر اور بریٹلی اور شان ٹیٹ کا رہا تھا, اس میں بہت زیادہ ایسے بالرز تھے, ایون شین جو بڑا 150 پلس بڑا ریگولرلی ہٹ کرتے تھے. اس ایرا میں بہت تھوڑے ایسے بالرز ہیں جو 150 پلس, ہم انٹرنیشنل ارینا میں بھی دیکھیں, جو بڑا ریگولرلی کنسسٹنٹلی 150 پلس ہٹ کرتے ہیں پیس. اس سینیریو میں احسان اللہ بہت ہی ریئر کموڈٹی ہے, اس کو ہی شوڈ بی لکڈ آفٹر, ہی شوڈ بی نرچرڈ پراپرلی. لیکن جو آپ نے بات کی کہ ان کو موقع دینا چاہیے تھا, نو ڈاؤٹ ایک بہت ہی کویسچنیبل انسیڈنٹ ہے جو ان کی ایکسکلوژن ہے اسکواڈ فار دی ایمرجنگ ایشیا کپ. لیکن جہاں رول پہلے جو آپ کی نیشنل کرکٹنگ بورڈ کا ہوتا تھا ان نرچرنگ پلیئرز, وہاں اب جو فرینچائز ماڈل کے بعد فرینچائز کا بہت امپورٹنٹ رول نظر آ رہا ہے نرچرنگ. جس طرح حارث رؤوف ہے, حارث رؤوف ہم سب کو پتہ ہے وہ قلندر کی جو اکیڈمی, ان کا سپورٹنگ جو ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ہے اس کے تحت انہوں نے اس کو پروڈیوس کیا. اسی طرح احسان اللہ کی پروڈکشن میں یا اس کو اسٹیج پہ لانے میں ملتان سلطانز کی ٹیم مینجمنٹ کا بڑا کروشل رول ہے. تو نو ڈاؤٹ جو ایک مونوپلی یا پہلے نیشنل کرکٹنگ بورڈز کے پاس ہوتی تھی جو پلیئرز کی ڈیولپمنٹ میں رول پلے کرتے تھے, اب فرینچائز کے پاس بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے جو پلیئر ڈیولپمنٹ میں اپنا رول پلے کرتے ہیں, جو کہ احسان اللہ کے کیس میں ملتان سلطانز نے کیا بھی ہے. اب ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ احسان اللہ کو بے شک نیشنل ٹیم کے لیے ایکسکلوڈ کیا گیا, لیکن انہیں اس بات پہ بڑا پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ان کا ہونا چاہیے کہ ان کے پاس اور بڑی اپرچونیٹیز ہوگی, پوری دنیا میں فرینچائزز انہیں اپنے ساتھ کھلانا چاہ رہی ہوں گی, اس کے تھرو اپنے ٹیلنٹ کو پروڈیوس کر سکتے ہیں. اور ویسے بھی یہ ناٹ گیٹنگ سلیکٹڈ فار این انٹرنیشنل ٹیم
is surely disappointing in the short term, لیکن جو اچھے پلیئرز ہوتے ہیں وہ اس ڈسپوائنٹمنٹس کو اپنی ایشیا کپ یا ورلڈ کپ میں وہ ہو جائے. وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ اسے چانس دیتے رہے ورلڈ کپ میں شاید ہو جائے. میں آپ سے اب سرفراز کی میں آپ کی بات سرفراز کی ایگزامپل ہے, وہ پاکستان ٹیم کے کیپٹن رہے تھے لیکن ان کو ایک ایسے 2-3 سال کے لیے کنسیڈر نہیں کیا گیا. انہوں نے ڈومیسٹک میں پرفارمنس دی, اسی ماڈل پہ ڈومیسٹک پرفارمنس دے کے ایونچولی وہ دوبارہ سلیکٹ ہو گئے نیشنل سائڈ کے لیے. اسی ماڈل پہ احسان اللہ کو بھی آپٹمسٹک رہنا چاہیے, پازیٹیو رہنا چاہیے, ڈومیسٹک میں اچھا پرفارم کرے, اپنی فل جان مارے. آپٹمسٹک رہنا چاہیے یا نہیں, میں اس میں اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں. اس میں ایک چیز تھی, جب پی ایس ایل ادھر ہو رہا تھا تو ہم لیجنڈ لیگ کو کور کرنے کے لیے قطر میں تھے, تو اس میں تمام لیجنڈس کا ایک ڈنر تھا. اس ڈنر پہ وی ور آل ٹوگیدر, تو اس میں ہاشم عاملہ اور 2-3 پلیئر جس میں جیک کیلس بھی تھا, یہ وہ بڑے نام ہیں آپ کو بتا رہا ہوں, دے آل کالڈ دا پاکستانی پلیئر, جس میں محمد حفیظ تھے, مصباح الحق تھے. تو دے ڈسکسڈ اباؤٹ دس احسان اللہ. انہوں نے کہا جی یار ہم نے وی ہیو سین سم میچز, اور یہ لڑکا کیا لڑکا ہے, ہر بال 150 پلس کرتا. پہلے تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ فاسٹ بالر پروڈیوس کیسے کرتے ہو, ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلنٹ ختم ہو گیا اور ایک کے بعد ایک آ جاتا ہے. پھر انہوں نے سب نے اتنا زیادہ پریز کیا, اب پوری دنیا پریز کر رہی ہے, ہم اس کو کہیں کنسیڈر ہی نہیں کر رہے. اور یہ میرا خیال ہے بڑا انفارچونیٹ اور سیڈ ہے ہمارے پورے سسٹم میں کہ ہم اپنے پلیئرس کو ویلیو نہیں کرتے. ویلیو سے یاد آیا, کچھ ہمارے پلیئر پاکستان سے ریٹائرمنٹ بھی لینا شروع کر دی ہے, چھوڑ کے جا رہے ہیں, جس میں سے ابھی ریسنٹ جو نام 2 دن پہلے آئے, ایک احسان عادل کا آیا اور حماد اعظم کا آیا. اب آبجیکٹیو کیا ہے, آبجیکٹیو یہی ہے کہ اب دے آر پروفیشنل, دیر آر 2 اسکول آف تھاٹس. ایک ہے کہ آپ جی نیشنلزم دکھائیں اور اپنے کنٹری کو سرو کریں. دوسرا یہ ہے کہ یو آر پروفیشنل, آپ یو آر پروفیشنل, یو ہیو ٹو پلے, یو مسٹ پلے, اور آپ نے کہیں نہ کہیں تو کھیلنا نا, جہاں آپ کو پلیٹ فارم ملے گا. تو آپ نے پیسے بھی کمانے ہیں, اپنی فیملی کو بھی لک آفٹر کرنا ہے, آپ نے کرکٹ بھی کھیلنی ہے جہاں کسی بھی اسپورٹ سے ہے. تو آپ دونوں سے میں پہلے آپ بتائیے گا کہ یہ لڑکوں کا جانا اور ادھر لیگ کرکٹ کھیلنا, اور ایونچولی جو مجھے لگتا ہے کہ فیوچر میں جا کے ان کی نیشنلٹی کے بعد ان کی ٹیم میں بھی آنا, جیسے ایئن مورگن کا ہمیں معلوم ہے کہ وہ پہلے آئرلینڈ سے کھیلتے تھے, پھر یو کے کی طرف سے انہوں نے انگلینڈ کی طرف سے کھیلے. اسی طرح ڈیوڈ ویزے ابھی دیکھ رہے ہیں, ہم ساؤتھ افریقہ سے کھیلتے تھے, بی بی ایل سے کھیل رہے ہیں. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں ان پلیئرس کے حوالے سے؟ مجھے اب ان کا نام نہیں یاد آ رہا, وہ ساؤتھ افریقہ سے کھیلتے تھے اور پھر انہوں نے نیوزی لینڈ میں اپنی نیشنلٹی سوئچ کر لی تھی. پر اینی وے یہ جو آپ نے پوائنٹ کھڑا کی کافی اچھا پوائنٹ ہے, کیونکہ آپ اگر دیکھیں تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو کنٹری میں سچویشن اس وقت پڑی ہوئی ہے, جو انسٹیبلٹی آ رہی ہے, اس کی وجہ سے کبھی کبھار نیشنلزم ایک جگہ ہوتی ہے, اور اپنی کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا انٹرنیشنلی اس سے بڑی کوئی گرو کی بات نہیں ہوتی. اس کی جو فیلنگ ہوتی ہے وہ انمیچبل ہوتی ہے کسی بھی چیز سے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کو اپنی فیملی کے بارے میں بھی سوچنا پڑتا ہے, اپنے یو ہیو ٹو ارن اے لیونگ, آپ نے خود بھی یو ہیو ٹو سروائیو. اور اوبیسلی اگر ہم دیکھیں کہ امریکہ میں کافی ایمرج ہو رہی ہے کرکٹ, کافی اس کو ڈیولپ کرنا, میجر کرکٹ لیگ بھی شروع ہو رہی ہے جس میں کافی زیادہ کرکٹرز آ کے کھیل رہے ہیں. میرا خیال ابھی بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آ کے میں آپ سے بھی اوپینین لوں گا. ہمارے ساتھ صحیح, ابھی ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک اسپورٹس آن. ہم بات کر رہے تھے کرکٹ کے حوالے سے, وہ پلیئرز کے پاکستان چھوڑ کے دوسرے کنٹریز میں کیوں جا رہے ہیں, کیا ریزن ہے. اظہار صاحب آپ بتائیے. اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو سمیع اسلم کے ابھی 5-6 لڑکے اور ہیں جو ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں کہ وہ جا چکے ہیں, اور میرا خیال ہے موسٹ لائکلی کچھ دنوں میں یا کچھ منتھ کے اندر آپ کو ان کی بھی نیوز آ جائے گی. ایک پلیٹ فارم بننا شروع ہو گیا, آلریڈی آل اوور دی ورلڈ لیگ ہو رہی ہے, بٹ امریکہ جو ہے وہ زیادہ اس پہ کر رہا ہے. انہوں نے T20 ورلڈ کپ ہوسٹ بھی کرنا ہے, اور وہ ابھی دیکھا ہم نے کہ مرجنگ جو ان کا ہو رہا تھا ابھی ورلڈ کپ کوالیفائرز, اس کے اندر بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. تو دے آر کوائٹ کین کہ ہم نے کرکٹ کے اندر کچھ کرنا ہے. کیسے دیکھتے ہیں اس چیز کو؟ دیکھیں, ہمیں اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ جس طرح مختلف پروفیشنز ہوتے ہیں, ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, یا سول سرونٹ ہے, لائر ہے, جتنے بھی پروفیشنز ہیں, ان کا جو کیریئر لائف اسپین ہوتا ہے نارملی 60-70 ایئرس کی تک وہ ارننگ کرتے رہتے ہیں اور ان کا کیریئر چلتا رہتا ہے. جو ایتھلیٹس ہوتے ہیں یا اسپورٹس مین ہوتے ہیں, ان کا جو کیریئر لائف اسپین ہوتا ہے جو وہ بڑا شارٹ ہوتا ہے. نارملی 15 to 20 ایئرز میں اسٹارٹ ہوتا ہے ان کا ایز اے اسپورٹس مین یا اسپورٹس وومن کیریئر. اس سے چھوٹا بھی ہو جاتا ہے, اس سے چھوٹا جب when they represent their country or international level, or when they play for the international team, جب یا کسی اے لیگ یا جس کو اے لسٹ اسپورٹس مین. اور موسٹ لائکلی, حالانکہ اب تو جو جتنی مرضی کہہ لیں گے فٹنس ریجیمن اڈاپٹ کریں ایتھلیٹس, انہوں نے اپنے کیریئر کو بڑا پرولونگ کر لیا اور 35-40 ایئرس تک بھی چلے جاتے ہیں. لیکن ڈسپائٹ دیٹ, جو 40 ایئرس کا ایج پہ جب کوئی بھی ایتھلیٹ یا اسپورٹس مین یا اسپورٹس وومن ہٹ کرتا ہے,
उसके बाद उनके वो सिक्कत या वो परफॉर्मेंस की कैपेसिटी Reflexes का मसला आ जाता है, वो सारी चीज़ों उनके का। पास ये बहुत शॉर्ट विंडो होती है जिसमें उन्होंने अपनी कैरियर बनाना है और पैसे कमाने हैं और अपने बाल बच्चों को पालना पोसना है। तो इस वजह से अगर कोई ऐसा एथलीट या कोई स्पोर्ट्समैन कोई डिसीजन लेता है जहाँ पे उसे कोई ज़्यादा फाइनेंशियली लुक्रेटिव ऑफर मिल रही है, तो उसको हमें इस डिसीजन को रिस्पेक्ट करना चाहिए। और जहाँ बात हो रही है हमाद इन जो प्लेयर्स के साथ आदिल और हमाद अजम की, तो हमें इस बात को ज़हन में रखना चाहिए कि दीज आर दोज प्लेयर्स who are not in contention for the first team right now. Yes. जो अगर तो कंटेंशन में थे अभी वो भी जा रहे हैं, जिसमें चलें एक आधा का नाम मैं आपको ले भी देता हूँ। जुनैद खान की हम बात करें, वो टीम का पार्ट नहीं है, बड़ा परमानेंट मेंबर है। Yes. उसके अलावा बहुत लंबी लिस्ट है। हमने मोहम्मद अब्बास को देखा, टेस्ट कमोडिटी बनाया और बताया कि ये टेस्ट बॉलर है, हम उसको नहीं कंसीडर करें। राहत अली था, छोड़ के जा रही, उनको मौका नहीं दिया जा रहा। इसमें देखें तो अगर मतलब वही अगेन कि आप यहाँ तो वेट करें एक स्कूल ऑफ थॉट, जैसा मैंने शुरू में कहा कि जी आपने स्टिक रहना है, आपने कंट्री के साथ अपनी जो आपका इंटरेस्ट है आपका उसको शो करना है। मैं अगर आपको एक ओपिनियन दूँ बीइंग एन एथलीट माई सेल्फ, देखें आई थिंक ठीक है, आप ऑब्वियसली रिप्रेजेंट करना अपनी कंट्री को, अपनी कंट्री के लिए खेलना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन एक वक्त आ जाता है जब बहुत ज़्यादा इंस्टेबिलिटी चल रही होती है, अनसर्टेनिटी चल रही होती है कि आप कहते हो कि अब मुझे वही करना चाहिए जो मेरे लिए सबसे बेहतर डिसीजन हो। मुश्किल होता है अपनी कंट्री को छोड़ना, जो आप जो बेस जिस पे आप बड़े हुए होते हो, खेलते हो, एक आपका सिस्टम, एक ऑर्गेनाइज्ड, यानी कि आपकी एक वो बन जाती है ना रूटीन, लेकिन फिर आपको पता होता है कि अपने बेनिफिट के लिए मुझे वही करना चाहिए जो मेरे लिए बेहतर होगा। एंड मोस्ट ऑफ द टाइम स्पेशली अभी फॉर मोस्ट स्पोर्ट्स जो इस वक्त कंट्री के हालात हैं वो ये है कि आप कंट्री छोड़ के बाहर जाके नई अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल। अभी कुछ और टॉपिक पे भी डिस्कशन करते हैं जी। एक बड़ा अपसेट ही कहना चाहिए कि बांग्लादेश अपने कंट्री में बहुत अच्छा खेलता है। अफगानिस्तान ने 2-1 से सीरीज जीती। दोनों कंट्रीज़ के जो कैप्टन थे न्यू थे, तो हशमतुल्लाह थे, द लिटन दास थे, और उन्होंने अच्छा लीड किया। बट अफगानिस्तान जिस तरह एक मर्ज होती जा रही है, एक ऐसी साइड जो पहले अपसेट करती थी अब रेगुलर विक्ट्रीज हासिल करना शुरू कर दी। और आप देखें इन दोनों साइड ने क्वालिफायर भी नहीं खेला, दे आर प्लेइंग गुड क्रिकेट। और ख़ास तौर पे उनके मुल्क में जाके हराना बहुत अचीवमेंट थी। कैसे देखते हैं परफॉर्मेंस को? डेफिनेटली मैं कहूँगी कि ये अफ़गानिस्तान के लिए एक बहुत ही अच्छी विन सिचुएशन है। उनकी डेवलपमेंट जैसे आपने बात की, उनकी प्रोग्रेस जिस तरह चल रही है वो भी बहुत इम्प्रेसिव है। हमने देखा कि जब हम भी उनके अगेंस्ट यूएई में खेले थे तो उन्होंने हमें भी शिकस्त दे दी, वो भी काफ़ी अपसेट थी। लोग ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। ठीक है, हमारी ए टीम नहीं थी, हमने अपने नए यानी कि नए टैलेंट को ज़्यादातर भेजा था, लेकिन फिर भी डिस्पाइट ऑल दैट एक प्रेशर होता है। एक नई कंट्री है, नई टीम है, रिलेटिवली नई टीम है, उनके ऊपर ऑब्वियसली उनमें इतना एक्सपीरियंस नहीं था। ठीक है, हमारे लड़कों में भी उतना एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन फिर भी एक प्रेशर होता है। उन्होंने वो बहुत अच्छी तरह हैंडल किया, उन्होंने हमें भी शिकस्त दी। बांग्लादेश के ख़िलाफ़ भी उनके होम ग्राउंड में उन्होंने अब उनको भी शिकस्त दे दी है। सो आई वुड से कि ये बहुत ही इम्प्रेसिव विन है उनके लिए, और इसी तरह हम देख सकते हैं कि अब उनकी प्रोग्रेस आगे बढ़ सकती है। पैशनेट क्रिकेटर हैं, अग्रेसिव क्रिकेट खेलते हैं, इसी स्टेट ऑफ माइंड के साथ अटैकिंग ही जानते हैं, और 2-1 से जीतना आप कैसे देखते हैं? देखिए, ये जिस तरह महक ने बात की, ये अफ़गानिस्तान का जो क्रिकेट का ट्रजेक्ट्री है दैट इज़ अपवर्ड। इस टाइम अपवर्ड उनकी ट्रजेक्ट्री है। अब उनके लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो गोल्स रखते हैं आहिस्ता आहिस्ता वो इम्प्रूव कर रहे हैं। उनकी पहले जिस तरह आपने बात की, पहले वो अपसेट्स होते थे जब वो किसी बड़ी टीम को हराते थे, लेकिन अब बड़ा कंसिस्टेंटली वो अच्छी टीम्स को हरा रहे हैं। तो उनके लिए नेक्स्ट टारगेट है इसके जो अभी एशिया का पारा है उसमें वो एटलीस्ट फाइनल तक किसी तरह जाएँ, ये उनके लिए एक टारगेट होना चाहिए। चलें जीतना तो शायद उनके लिए अभी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, कंसिडरिंग जो इंडिया, पाकिस्तान या श्रीलंका जो एस्टेब्लिश साइट हैं, या तो और जो वर्ल्ड कप आ रहा है उसमें उनका टारगेट होना चाहिए कि हमने किसी तरह टॉप 4 में आके सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करना है। ये इनका टारगेट होना चाहिए। उस टारगेट को मद्देनजर रखते हुए उन्हें ये ऑब्जेक्टिव रखेंगे तो मज़ीद इनकी परफॉर्मेंस में अगर आपका विजन बड़ा हो तो फिर यानी कि आपका विजन बड़ा होना चाहिए, आपका गोल बड़ा होना चाहिए, फिर आप देखते हैं कि प्रोग्रेस होती है। चलिए थोड़ी सी ऑब्वियसली वो हम इस पर डिस्कशन करते रहेंगे, थोड़ा सा टाइम की शॉर्टेज है, हम अपनी टेस्ट सीरीज़ के हवाले से भी बात करें। 2 रोज़ा वार्म अप मैच देखा हमने, वो ड्रॉ हुआ, अच्छी परफॉर्मेंस आई, सब ने अच्छा परफॉर्म किया। अब टीम जो है गोल उस पिच को कैसे देख, टीम कम्बिनेशन क्या होना चाहिए कंसीडरिंग दैट पिच? कैसे लगता है पाकिस्तान को, क्या ऑल आउट जाना चाहिए एग्रेसिव, या क्या समझती हैं आप? आई ऑनेस्टली थिंक कि पाकिस्तान को अग्रेसिवली ही खेलना चाहिए। हमने देखा कि पिछले साल भी श्रीलंका के साथ ड्रॉ हुआ था, वार्म अप मैच में भी अभी ड्रॉ हुआ है, लेकिन वार्म अप मैच में मुझे काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेशंस पाकिस्तान की तरफ से नज़र आई हैं। लास्ट ईयर तो हमने एक सीरीज, उन्होंने एक मैच जीता था। हाँ, वही मैं कह रही हूँ, तो ड्रॉ हो गया, लेकिन मैं कहूँगी कि जो वार्म अप मैच से मुझे काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेशंस आई हैं पाकिस्तान से।
شان مسعود 83 پہ آؤٹ ہوئے, لیکن بابر اعظم اور سعود شکیل جو ہم نے دیکھے کہ فرسٹ کلاس کرکٹ میں انہوں نے بہت اچھی سینچریز بنائی ہوئی ہیں, بہت آؤٹ کلاس پرفارمنس دی ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے وہ ٹیسٹ کے لیے بہت اچھے بیٹر ہیں پاکستان کے لیے, تو انہوں نے بھی ہاف سینچریز بنائیں. پھر ہم نے دیکھا حسن علی. چلیں ابھی بریک لیتے ہیں جی, بریک سے واپس آ کے کچھ مزید اس پر ڈسکشن کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ونس اگین ویلکم بیک اسپورٹس آن. ہم پاکستان سری لنکا سیریز کے بارے سے بات کر رہے تھے. ہم نے کوئی 57 میچز کھیلے ہیں سری لنکا کے اگینسٹ, اور 21 ہم نے جیتے ہیں اور 17 سری لنکا نے جیتے ہیں. انفارچونیٹ پارٹ یہ ہے کہ ہم نے ایک سال سے کوئی ٹیسٹ میچ نہیں جیتا. لاسٹ جو ہم نے سیریز ڈرا کی ان کے ساتھ سری لنکا کے ساتھ, وہ ایک وکٹری تھی, ایک ہم جیتے پہلے, پھر وہ جیتے. اس کے بعد پورا سال ہو گیا, ہم نے کئی ہوم سیریز بھی کھیلی, ہم جیت نہیں پائے. کیا کمبینیشن ہونا چاہیے ٹیم کا, کیا ایسا ڈفرینٹ کریں کہ بابر اعظم اینڈ کو جیت پائیں گے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو دس میچ از ویری امپورٹنٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لاسٹ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا سائیکل تھا 21 سے 23 میں, اس میں پاکستان 7th اسپاٹ پہ فنش کیا. جہاں پاکستان 7th اسپاٹ پہ فنش کیا, وہاں بھی سری لنکا کی بھی بہت کوئی اچھی پرفارمنس تھی, اور فائنل میں انٹر ہونے کا چانس تھا. ہمارا بہت چانس تھا, ایک سیریز جیتنی تھی ہم نے. سری لنکا جو ہے وہ 5th اسپاٹ پہ فنش کیا. تو اب یہ نیا سائیکل شروع ہو رہا ہے ٹیسٹ چیمپئن شپ کا. تو یہ پہلا میچ ہے, تو پہلے سیریز ہے, پہلا میچ ہے, اس میں وکٹری بہت امپورٹنٹ ہے. اس حوالے سے جو کمبینیشن کو ہم اسیس کریں تو کنڈیشنز بہت میٹر کرتے ہیں. ایک اپروچ تو یہ ہے کہ ہم 3 فاسٹ بالرز کے ساتھ جائیں, جو ہم نے پریکٹس میچ میں دیکھا. شاہین شاہ تو آف کورس کھیلے گا, دوسرے نمبر پہ نسیم شاہ اور حسن علی. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے 3 فاسٹ بالر کھلانے یا 2 فاسٹ بالر کھلانے ہیں, اور اسپنر ہم نے 1 کھلانا ہے یا 2 کھلانا ہے. اب 3 اگر فاسٹ بالر ہم کھلاتے ہیں پھر تو یہ 3 ہی ہوں گے. اگر اسپنر ہم کھلاتے ہیں, ابرار ڈیفینیٹلی ابرار ایز اے لیگ بریک آپشن ہے ہی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس مسٹری اسپنر ہے, ہمارے پاس نعمان علی ہے, اس کو بھی ہم کھلا سکتے ہیں. نواز کی آپشن بھی ہے, جو راؤنڈ ہے ان کی پچز وہ تو ہمیں لگتا ہے کہ پیور اسپننگ ٹریک بنتے ہیں, اور اس کے لحاظ سے اس لیے ہمیں 2 اسپنرز میرے خیال میں کھلانے چاہیے. اور ایز اے یہ آپشن بھی ہم کر سکتے ہیں, کیونکہ اب نواز ہے یا آغا سلمان ہے, یہ ایز اے آل راؤنڈر اسپنر ہے, بیٹنگ آپشن بھی دیتے ہیں. ابرار کے ساتھ ایز این ادر اسپنر نواز بھی کھیل سکتا ہے, ایون نعمان بھی ہیز تھوڑا بہت بیٹنگ کر لیتے ہیں, اور یہ ایک آپشن ہے آغا سلمان بھی. لیکن دوسری آپشن یہ ہے کہ ہم 2 فاسٹ بالر کھلائیں اور 2 فرنٹ لائن اسپنر کھلائیں, جس میں ابرار ہو جائے یا نعمان ہو جائے. تو یہ اب ہمیں کنسیڈر کرنا چاہیے کہ کیا. اور پھر اوبیسلی آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر وکٹ میں کچھ گھاس ملتا تو پھر آپ عامر جمال کی بھی آپشن آل راؤنڈر کے طور پہ, اس نے اچھا پرفارم کیا ہوا ہے. اور ایک اور جو بڑا انٹرسٹنگ کویشچن ہے, آپ دیکھیں کہ سرفراز بڑی اچھی فارم میں وکٹ, اور ہم نے جو وہ تو میرا خیال ہے سرفراز ہی کھیلیں گے. ابھی میرا خیال ہے اجازت دیتے ہیں, اور پھر ہم نیکسٹ شو میں آ کے ڈسکشن کریں گے کیا ٹیم کھیلی اور کیسا پرفارم کرتی ہے. ہماری نیک تمنائیں اپنی ٹیم کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں دوبارہ ملاقات کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.